اسی نے آدم کے نقش پا کو ازل کیا تھا، بھرم رکھا تھا زمین پہ جلوہ فگن نہ ہو کر بھی جس نے پہلا قدم رکھا تھا۔ ہم ایک ترتیب سے تمہاری اداس نظموں پہ رو چکے ہیں کہ آنسوں اور خون کے بیچ ڈیڑھ سسکی کا سم رکھا تھا۔ ہم ایک ترتیب سے تمہاری اداس نظموں پہ رو چکے ہیں کہ آنسوں اور خون کے بیچ ڈیڑھ سسکی کا سم رکھا تھا۔ ضعیف وقتوں میں اپنے کنبے کی ذمہ داری اٹھائی ہم نے، تمہارے ابو نے منہ دکھائی میں اس ہتھیلی پہ غم رکھا تھا۔